अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू पावर ऑफ नूर। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है दिल का सुकून। अगर आपका दिल परेशान है तो ये वीडियो आपके लिए है। आइए सुनते हैं मौलाना तारिक जमील की आवाज़ में ये क्लिप। इतनी एसेसरीज मौजूद हैं, फिर दुखी क्यों है? कि खुदकुशियाँ क्यों हैं? जापान में इज्तमाही खुदकुशियाँ होती हैं। अल्लाह को यहाँ बसाओगे तो दिलों को चैन मिलेगा, वरना जख्मी परिंदे की तरह फड़कते फड़कते मर जाओ। तो मेरे अजीज़ों, अक्सर नौजवान बैठे हो, इस दिल को अल्लाह उसके रसूल से आबाद कर लो। और कोई मुश्किल काम नहीं, अल्लाह की कसम कोई मुश्किल काम नहीं। तो आखिरी बात कहता हूँ कि आप लोग ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं कि दुनिया सुखी हो जाए। और मैं आंखों से देख के कह रहा हूँ, 82 से मैं सफ़र कर रहा हूँ दुनिया का। कितने साल हो गए? 43 साल। 82 से मैं सफ़र कर रहा हूँ और इन मुल्कों का कर रहा हूँ। मैं यहाँ मेंबर पे कसम उठा के कहता हूँ, उनसे ज़्यादा दुखी ज़िंदगी किसी की नहीं। सारी एसेसरीज मौजूद हैं। मुझे वहाँ कनाडा में हार्ट अटैक हुआ, बहुत सीवियर। 15 मिनट में एम्बुलेंस पहुँच गई और उसमें सारा सिस्टम हार्ट को मॉनिटर करने का। और 15 मिनट में हॉस्पिटल पहुँच गए और जाते ही अंदर वो ऑपरेशन थिएटर में पहुँच गए। वहाँ एक नई टेक्नोलॉजी थी, मेरा पुराना स्टेंट बंद हो गया था, तो उसने कहा एक नई टेक्नोलॉजी आई है, मैं वो अप्लाई करूँगा, आपकी किस्मत है, अगर खुल गया तो ठीक है, वरना फिर ओपन हार्ट करना पड़ेगा। मेरा भाई कार्डियोलॉजिस्ट है, तो उन्होंने, मेरे अल्लाह ने करम किया, वो टेक्नोलॉजी काम कर गई और मैं आधे घंटे में बाहर आ गया। उन्होंने उसको साफ़ कर दिया। मैंने अपने भाई को बताया, कहा शुक्र कर तू वहाँ था, हम होते तो हमने तेरा चीरा पाड़ा करके ही करना है। इतनी एसेसरीज मौजूद हैं, फिर दुखी क्यों है? कि खुदकुशियाँ क्यों हैं? जापान में इज्तमाही खुदकुशियाँ होती हैं। एक आयत पढ़ता हूँ, अला है, जैसे खतरे का सायरन बजे ना तो हर कोई भागना शुरू कर देता है। अरबी में अला एक चैलेंज भी है, अला एक सायरन भी है। सुनो, कान लगाओ अल्लाह के बोल पर। अला बेज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब। अल्लाह को यहाँ बसाओगे तो दिलों को चैन मिलेगा, वरना जख्मी परिंदे की तरह फड़कते फड़कते मर जाओ। हमारे ज़माने का पहला पॉप स्टार जब मैं कॉलेज पढ़ता था, एल्विस प्रेस्ले था। उसकी गाड़ी को लड़कियां चूम चूम के सुर्ख कर देती थी लिपस्टिक से। नशों से टॉयलेट में मर गया। सबसे पहला पॉप स्टार। और नशे कर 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 इतना वो खूबसूरत और ऐसे हैंडसम और स्लिम स्मार्ट, इतनी उसकी बॉडी हो गई थी। ये तो वो दौर था जब हम ये चीजें देखते थे। और टॉयलेट में मर गया। जुनैद जमशेद रहमतुल्लाह अलैह, पहली मुलाकात, मैंने थोड़ी बात की, एकदम मेरी बात काट दी। कहने लगा मौलाना एक बात का जवाब दो। मैंने कहा जी। कहा एक पाकिस्तानी नौजवान जिस ग्लैमर को ख्वाबों में देखता है मुझे फिजिकली हासिल है, लेकिन यहाँ अंधेरा है, ये जगह खाली है। मुझे लगता है मैं वो, क्या खूबसूरत जुमला बोला, ये उसी का जुमला है। मुझे लगता है मैं वो किश्ती हूँ जिसका कोई घाट कोई नहीं, बस बहती जा रही। मैंने कहा बेटा ये तो बड़ी, मेरे प्यारे भाई, ये तो बहुत आसान बात है। तेरे इस घुटने में दर्द है और तू दूसरे घुटने पे मेडिसिन लगा रहा है, क्रीम लगा रहा है। तेरा सीधा घुटना दर्द कर रहा है, उल्टे घुटने पे दवाई लगा रहा है, ठीक हो गए? कहा नहीं। मैंने कहा क्यों? कि जहाँ दर्द है वहाँ दवा नहीं जा रही, जहाँ दर्द नहीं वहाँ दवा ठोक रहे हो। तू इस अंदर के खला को लड़की से, म्यूजिक से, होटल से पुर करना चाहता है,
اور اندر کی دنیا نہ لڑکی کو جانتی ہے، نہ شراب کو جانتی ہے، نہ میوزک کو جانتی ہے، وہ تو صرف اللہ اس کے رسول کو جانتی ہے۔ اسے اللہ رسول کا عشق دے دے، تیری موجیں موجیں ہو جائیں گی۔ یہ 97 کی بات ہے۔ 2002 میں وہ 4 مہینے کے لیے نکلا، ملاقاتیں مسلسل رہیں۔ اس کا فون آیا، مولانا صاحب میں بالا کوٹ میں ہوں، ایک پرانی شکستہ مسجد ہے، فرش ٹوٹا ہوا ہے، پھٹی ہوئی چٹائی ہے، میں اس پہ لیٹا ہوا ہوں، 5 سٹار میں جو ڈھونڈتا تھا مزے مجھے اس چٹائی پہ آ رہے ہیں، مجھے لگتا ہے میں ہوا میں اڑ جاؤں گا۔ میں نے کہا پٹرول اصل جگہ پہنچ گیا ہے، ٹینکی میں پٹرول ڈالنے کے مجھے ریڈیٹر میں ڈال تو گڈی دکی حال ہو۔ تو میرے عزیز و نوج، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، مجھے یہ بیان بہت پسند آ رہا ہے۔ یقیناً آپ کو بھی یہ بیان پسند آ رہا ہوگا۔ ویڈیو کو لائک کریں۔ اکثر نوجوان بیٹھے ہو، اس دل کو اللہ اس کے رسول سے آباد کر، اور کوئی مشکل کام نہیں، اللہ کی قسم کوئی مشکل کام نہیں۔ 5 فرائض ہیں، 5 نمازیں، اور اس میں بھی فرض کا حساب ہے، سنت نفل کا حساب نہیں ہے، اجر ہے۔ 17 فرض ہیں ٹوٹل، 17 فرض 24 گھنٹے میں۔ مسافر ہو تو 2 کر دیے، کٹھے پڑھ لو، زور اثر مغرب عشاء کٹھی پڑھ لو، اتنی آسانی۔ سال کے بعد 1 مہینہ روزے ہیں، بیمار ہو تو معاف، سفر میں ہو تو معاف، بعد میں رکھ لو۔ زکوٰۃ اور حج پیسے والوں پر ہے، اے تو ٹوٹل اللہ دی ڈیمانڈ ہے، ایڈی وڈی زندگی واسطے، اے چھوٹی جی زندگی واسطے کیڈا دھکے کھاندے ودے ہو، آئی ٹی اور اتنی بڑی زندگی کے لیے 4 کام ہیں۔ اس کے بعد 10 لاکھ حدیثیں ہیں کتابوں میں لکھی ہوئی، میں ایک حدیث بتاتا ہوں، صرف ایک، اور میرے رب کی قسم دعوے سے کہتا ہوں 10 لاکھ حدیثوں پہ عمل ہو جائے گا اور جنت کو سیدھے جاؤ گی۔ میرے نبی نے خود فرمایا، انہی کے دعوے پہ میں دعویٰ کر رہا ہوں۔ 4 کام سیکھ لو مجھ سے، پھر موجاں کرو۔ ہمیشہ سچ بولو، جھوٹ نہ بولو، تیرے بارے میں مشہور ہو جائے کہ اس سے سچا بندہ کوئی۔ کبھی کسی کو دھوکہ نہ دینا، کاروبار زندگی میں دیانتداری سے کام کرنا۔ میرے نبی نے فرمایا، میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، 2 کبھی نہیں کرے گا، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا۔ ساری دنیا دا جھوٹ دھوکہ مسلمانوں چ وڑ گیا۔ تیسرا، اخلاق اچھے کرو۔ میں نے تھوڑی سی تفصیل بتا دی، اپنے اخلاق اچھے کرو، اپنے دوستوں سے، بھائیوں سے دب کے رہو، سر اٹھا کے نہ رہو، برداشت کر لو، اللہ اونچا کرے گا۔ چوتھی بات، رزق حلال کماؤ۔ میرے نبی کا فرمان، 2 حدیثیں سناتا ہوں۔ جو صبح سے شام تک رزق حلال کمانے میں تھک کے گھر جاتا ہے، اس کے اس دن کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ ابھی ہم جمعہ پڑھیں گے انشاءاللہ، تو تم سب کو پتہ ہے کہ جمعہ پڑھیں گے تو پچھلے جمعے تک کے سب گناہ معاف فرما دیں گے۔ کبھی یہ بھی سنا ہے کہ رزق حلال کمانے سے شام تک دن کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں؟ کبھی سنا ہے یہ میرے نبی کا فرمان ہے۔ عربی سن لو، من امسا کالم بعمل یدہ امسا مغفورا لہ، جو صبح سے شام تک اپنے رزق حلال میں کام کرتے کرتے تھک جاتا ہے تو اس کے اس دن کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ آخری بات سن لو، سعد بن معاذ ایک بڑے سردار تھے، وہ آپ کی محفل میں تھے، وہ ایسے ان کے ہاتھ تھے آپ کی طرف، تو آپ کی ہاتھ پہ نظر پڑی تو اس میں یہ مزدوروں کی گلٹیاں بن جاتی ہیں نا، کئی چلا چلا کے، تو گلٹیاں بنی ہوئی تھی۔ آپ نے کہا معاذ اے کی ہے کہ یا رسول اللہ بچوں کے لیے کماتا ہوں، باغ میں محنت کرتا ہوں، کسی چلاتا ہوں، تو یہ میرے گلٹیاں بن گئی۔ تو دیکھو آپ نے ایسے ہاتھ پکڑا حضرت سعد کا اور اس کے سے یوں اونچا کیا اور پھر ایسے اس کا بوسہ لیا اور پھر فرمایا بچوں کو حلال کھلاتے ہوئے جو ہاتھ ایسا ہو جائے گا اس پہ جہنم کی آگ حرام ہو جائے گا۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ،
یقیناً آج کا یہ بیان آپ کو پسند آیا ہوگا۔ دل کا سکون اللہ کی عبادت میں ہے اور اللہ کی ہی ذکر میں ہے۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ ویڈیو شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔